من المنتجبين الرسولين الذين أصحب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكري ولايتهم مجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. من صلوات پر رہے محمد. خداوند عالم مخدوم عالمیان کی عزت اور عظمت کے صدقے میں جلیل القادر عبادت کو اپنی بارگاہ ہمیشہ تک قبول عطا فرمائے. یہ حق محمد اہل بیت محمد انتظار ثواب کی مجلس ہے. کریم خالق لطف الفعل چہار دائے معصومین علیہ الصلوۃ والسلام ان کے درجات بارگاہ محمد اہل بیت محمد بلند فرمائے. سامعین کرام، پہلی بات سمجھنے کی یہ ہے، جو ہر کائنات کے انسان کو معلوم ہے اور ہر انسان کو اس پر یقین، اس کا نام ہے موت. امیر کو آئے گی، غریب کو آئے گی، اچھے کو آئے گی، برے کو آئے گی. یعنی اس پر تو، اس بات پر تو اس کی ایک کو کم کر کے اس کے درمیج میں کائنات میں کسی کو اعتراض نہیں کہ بہر حال مرنا ہے. خطیب عالم محمد علامہ حضرت سندیدی کا ایک شعر آفاق فکرہ ہے، اللہ فرماتے ہیں وہ اتنا بڑا جرم ہے زندگی، اتنا بڑا جرم ہے زندگی کہ اس کا انجام سزائے موت ہے. امیر المومنین نے، مولا ابن قطیان نے گھوڑے کی سیٹ پر بیٹھے ہوئے اہل قبور سے خطاب فرمایا، ایسا خطیب چشم فلک نے نہیں دیکھا، اللہ مردوں سے خطاب کرے. الحاکم التکاثر والی آیت پڑھی مولا نے، اور منبر میں گھوڑے کی زین، اور خطیب وہ ہے جس کی زبان پر وہ بولتا. امام نے پہلا فکرہ فرمایا، تمہاری عورتوں نے نکاح کر لیے، یہ کسی خاص بندے پر بولے جب لو، بسم اللہ، تمہاری عورتوں نے نکاح کر لی، زن کی حیثیت ختم، تمہارے گھروں میں اب کوئی اور رہتا ہے، زمین کی حیثیت ختم، تمہاری دولت اب کسی اور کے قبضے میں ہے، زن کی حیثیت ختم. پھر علی فرماتے ہیں، تم کیسی دولت کے پیچھے بھاگتے رہے، نہ تم اس کے لیے بنے تھے اور نہ وہ تمہارے لیے، کس چیز نے تمہیں غافل کیا تھا مرنے سے، تمہاری دولت نے. علی فرماتے ہیں، افسوس، اس میں علی افسوس ہو، افسوس تم نے ماضی کے دولت مندوں کو نہ دیکھا کہ تم سے زیادہ صاحب مال تھے اور اپنی دولت بنا کر موت پر رشوت نہیں دے سکے. فرماتے ہیں، تمہیں کثرت اولاد پر ناز تھا، تم نے ماضی کے بیٹوں والے نہ دیکھے کہ جن کے بیٹے اور ہزار ہزار غلام مر کر موت کا راستہ نہ روک سکے. کیا تمہیں اپنے حسن پہ ناز تھا کہ تم نہیں مرے، تم نے ماضی کے حسینوں کو نہ دیکھا جن کا حسن ملک الموت کو لبھا نہیں سکا. حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے نبی کہہ رہے، معبود میں مرنے سے نہیں ڈرتا، خالی 10-15 دن پہلے مجھے بتا دو تاکہ میں ذہنی طور پر تیار ہوں. ملک الموت آ گیا، فرمانے لگے کب چلنا ہے، کتنے دن بعد، اس نے کہا ابھی، اللہ کا تو میرے ساتھ وعدہ تھا، مجھے پہلے اطلاع دے
تعالیٰ کی آواز آئی یونس یہ جو روز اعلان سنتا تھا خدا صاحب کا انتقال ہو گیا یہ اطلاع نہیں تھی تو اور کیا تھا یہ میری طرف سے اطلاع نہیں تھی اور کیا تھا موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے پردے سے نہیں نکلتا کئی لوگوں کے گھروں میں کھانا پہنچاتا میں مر گیا تو ان کا کیا ہو بہانہ بڑا بہترین تھا میرے جیسے لوگوں کے ذہن میں آتا بھی ہو تو روڈ کر سکتا میرے بعد ان کا کیا بنے میں کہا میں کئی بیواؤں کو کھلاتا ہوں کئی یتیموں کو کھلاتا ہوں میں مر گیا تو ان کا کیا ہوگا کہ کیا کرے وہ موسیٰ کا بھی خالق ہے وہ موسیٰ کی سوچوں کا بھی خالق ہے کہنے لگا موسیٰ تو آ جا جو تجھ سے پہلے ہی نے پالتا تھا وہ تیرے بعد بھی انہیں پالا موسیٰ جب تو نہیں تھا تب بھی میری مخلوق کھانا کھاتی تھی اور جب تو نہیں رہے گا تب بھی کھاتی ابراہیم علیہ السلام کے پاس ملک میں موت آیا فرمانے لگے اللہ تو مجھے اپنا دوست کہتا تھا تو کیا کوئی اپنے دوست کے لیے بھی موت پسند کرتا ہے اللہ نے فرمایا ابراہیم موت میری دعوت ہے کیا کوئی دوست بھی اپنی دوست کی دعوت کو ٹھکراتا ہے بڑا بد نصیب ہے وہ بے غیرت جو علی جیسی نعمت عشوا کی ولایت کا انکار کر رہا میں کس کس نبی کا حال سناؤں جو موت سے گھبراتا بھی رہا ڈرتا بھی رہا لیکن ایک جنگ میں میرا بادشاہ علی اپنے جسم پر سرا پہنے بغیر خالی کرتا پہن کے میدان میں لڑنے چلا گیا محمد ابن حنفیہ نے دیکھا تلواریں چل رہی ہیں پھیلے چل رہے ہیں تیر برس رہے ہیں علی کے جسم پر سرا کوئی نہیں محمد حنفیہ سرا اٹھا کے دوڑ کے میدان جنگ میں آیا کہا بابا سرا تو پہن لو علی نے فرمایا محمد حنفیہ سرا وہ پہنے جسے موت کا ڈر ہو تیرا باپ علی جب میدان میں لڑتا ہے تو اسے پرواہ کوئی نہیں موت علی پر جا پڑے یا علی موت اس لیے کہ میرے بادشاہ علی کا فرمان ہے ایوہ الناس عوام من کلمات جو موت کو مارے گا وہ میں علی ہوں بس کچھ
نہیں کی ولایت متنازع بنے گی یہ قرآن میں لکھو اما یتساءلون عن النبع العظیم هم فیہ مختلفون وہ جو سب سے بڑی خبر ہے اس میں جھگڑا کرتے ہیں کلمے میں تو پڑھاؤ گالیاں بجے لو مولوی تو نہیں پڑھنے دیتے کلمے میں بھی ان کے نزدیک نہیں ہے ہاں میں قرآن سر پہ رکھ کے کہتا ہوں کسی مولوی سے لکھوا کے دے کہ کلمے میں ہے علی نہیں مانتے پھر اچھا ہے چھوڑو ہر جگہ چھوڑو ہر جگہ چھوڑو آج ہمارے اصلی مذہب کا پتہ چل جائے بڑے فسادی ہو تو ضروری بھی نہیں ہے سپیکر میں بھی کہتے ہاں وہ سوچ کی قسم کی ذریعے سے مانتے ہو جس جس کو مانتے ہو جسے سمجھ نہ آئے وہ سوال کرے خود شرم آتی ہے ساتھ والے سے اس کو بھی نہیں کہنا تو دیکھ کے پھر کیونکہ علی کی ولایت منوانا واجب نہیں علی کیوں تو ولی اللہ منوانا واجب نہیں ہے اللہ نے نبی سے بھی کہا تھا خالی بلد پہنچا دے سامعین گرامی اخوان جھگڑا کرنا انہوں نے علی کی بھی اچھا قدیر کے وجہ میں یہودی کر بولو یہ ہوتا ہے قدیر کے مجمع میں حضور کے سامنے حاجی کھڑے اور اللہ کے راہ کا خطرہ ہے روایت نہیں آیت ہے اللہ یاسب کا من الناس کب علی کی ولایت کا اعلان میں تجھے لوگوں کے خطرے سے بچاؤں نہیں آئی ورنہ علی ولی اللہ تو یہودیوں سے خطرہ ہوتا مباہلہ میں نہیں آئی ورنہ علی ولی اللہ تو عیسائیوں سے خطرہ ہوتا آیت خدیر میں آئی پتہ چلا علی کی ولایت کو آجیوں سے خطرہ ہوتا
اگر بدبو آ جائے تو تھوک پھینک دے، خوشبو سون کر لمبی سانس لینا تمنا ہے، بدبو سون کر تھوک پھینکنا تمنا، بس آئی نگرانی اتنی عبادت کرے صبح شام یہ فکرا آیت آپ کو یاد ہے، ذائقے کا لفظ بھی آپ نے پڑھا ہے، آیا کیوں موت کا ذائقے سے کیا تعلق؟ آپ نے کھانا کھلایا بھائی صاحب ذائقہ کیسے تھا؟ ٹیسٹ سواد مزہ، اور اللہ فرما رہے موت میں بھی ذائقہ ہے، پوچھو یہ موت میں کون سا ذائقہ ہے؟ بندے نے چھتے امام سے پوچھا، مولا نے فرمایا تو نہیں جانتا کہ کوئی مشرق میں مرے یا مغرب میں آخری وقت میرے دادا علی کو دیکھتا ہے، اور جب مومن علی کو دیکھتا ہے تو موت شہد سے زیادہ میٹھی ہو جاتی ہے، اور جب منافق علی کو دیکھتا ہے تو موت زہر سے زیادہ کڑوی ہو جاتی ہے، یہ انسان ہے یہ تین چیزوں سے، جسم روح نفس، ایک چیز نیچے سے آتی ہے، ایک چیز جو آتی ہے وہ نیچے سے، میں ابھی جناب پر بڑے گا لیٹر، ایک چیز نیچے سے آتی ہے ایک چیز اوپر سے آتی ہے، نیچے سے جسم آتا ہے اوپر سے روح آتا ہے، اور دونوں کو موت نہیں آتی، نہ جسم کو کلو جسم نہیں کلو روح نہیں، نفس ہے دونوں کو کنٹرول کیے ہوئے، ان کی جدائی کا نام موت ہے، جب روح جسم کے پنجرے سے آزاد ہو جائے تو موت آ جائے، یہ روح کو کیوں نہیں آتی موت؟ یسألون کا عن الروح، آپ سے پوچھتے ہیں روح کیا، روح من امر ربی،